नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम पढ़ेंगे सूरह आले इमरान की आयत नंबर 110। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, तुम एक बेहतरीन उम्मत हो, बेहतरीन जमात हो। उखरिजत लिन्नासी, जो निकाली गई हो लोगों के लिए। तअमरून बिलमारूफ़ी, तुम हुक्म देती हो नेक कामों का। व तनहौना अनिल मुनकारी, और तुम मन्ना करते हो, रोकते हो बुरे कामों से। व तुमिनूना बिल्लाह, और तुम ईमान रखते हो अल्लाह पर। वलौ आमना, और अगर ईमान रखते अहलुल किताबी, ये अहले किताब, लाकाना खैरन लहुम, तो इनके हक़ में बेहतर होता। मिनहुमुल मुमिनूना, इनमें से कुछ तो मोमिन हैं। व अक्सरुहुमुल फासिकून, और अक्सर ही नाफरमान हैं। ये सहाबा की जमात है जिससे अल्लाह ताला मुखातिब हैं, क्योंकि मदीने में अब एक छोटी सी इस्लामी मुआशरा या इस्लामी जमात वजूद पजीर आ गई थी, जिसमें जज़ा व सज़ा का कानून नाफिज हो गया था, जिसमें पुलिस और अदलिया का कानून नाफिज हो गया था। इसमें भलाई करने के लिए फ़ौज मौजूद थी। इस तरह अल्लाह फरमाते हैं, तुम बेहतरीन लोग हो, तुम्हें अल्लाह ने चुन लिया है, तुम्हें अल्लाह ने रसूलों वाला मनसब दे दिया है। तुम बेहतरीन उम्मत हो जो लोगों के लिए निकाली गई हो। क्यों? तुम नेक कामों का हुक्म देते हो और मना करते हो बुराइयों से, और तुम ईमान रखते हो अल्लाह पर। यानी तुम बेहतरीन लोग हो जो जिन्होंने रसूल का साथ दिया, रसूल को मान लिया और उनके साथ मिलकर जिहाद किया और जंगें लड़ी। अल्लाह फरमाते हैं, तुम्हें अल्लाह ताला ने चुन लिया, मुंतखब कर लिया, तुम्हें अपने लिए ख़ास कर लिया, क्योंकि तुम ईमान रखते हो अल्लाह पर। और अगर ये अहले किताब यानी ये ईसाई लोग भी जो उस वक्त मौजूद थे, अगर ये ईमान लाते तो इनके हक़ में बेहतर होता। इनमें से कुछ मोमिन हैं और अक्सर ही नाफरमान हैं। लन यज़ुर्रुकुम इल्ला अज़ा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तुम्हें कुछ नहीं नुकसान पहुंचा सकते, इल्ला अज़ा, सिवाय अजियत पहुंचाने के, तकलीफ़ देने के। वहीं युकातिलूकुम, और अगर ये लड़ेंगे तुमसे, युवल्लूकुमुल अदबार, तो ये पीठ फेर कर भाग जाएंगे। सुम्मा ला युनसरून, फिर इनकी कोई भी मदद नहीं की जाएगी। यानी इस अरब की सरज़मीन में ये मगलूब हो जाएंगे। ये अहले किताब यहूदी यानी बनी इसराइल। ज़ुरिबत अलैहिमुज़ ज़िल्लतो, छा जाएगी इन पर ज़िल्लत। ऐनमा सोकिफ़ु, ये जहाँ कहीं भी पाए जाएंगे। इल्ला बिहब्लिम मिनल्लाहि, सिवाय इसके कि अगर ये आ जाएं अल्लाह की पनाह में, व हब्लिम मिनन्ना से, और आ जाएं उन लोगों की पनाह में जिन्होंने अल्लाह की रस्सी को थामा हुआ है। व बाऊ बेग़ज़ब मिनल्लाह, वरना ये आ जाएंगे अल्लाह के गज़ब में। व ज़ुरिबत अलैहिमुल मस्कना, और इन पर छा जाएगी मस्कीनी, यानी ये ज़लीलो ख्वार हो जाएंगे और इन पर ज़िल्लत की मार पड़ेगी। ज़ालिका बिअन्नहुम कानू यकफुरूना, क्यों पड़ेगी? इस वजह से क्योंकि इन्होंने इनकार कर दिया बेआयतिल्लाहि, अल्लाह की आयत का। व यक़्तुलूनल अंबिया बग़ैर हक़, और इन्होंने कत्ल कर दिया नबियों को ना हक़, बग़ैर किसी वजह, बग़ैर किसी कसूर के। ज़ालिका बिमा असव्वा कानू यअतदून, इस वजह से क्योंकि ये नाफरमान और हद से गुज़रे हुए लोग थे। लैसु सवा, सब अहले किताब बराबर नहीं हैं। लैसु सवा मिन अहलिल किताबी, यानी सारे अहले किताब एक जैसे नहीं हैं। उम्मतुन काइमतुन यतलूना, इनमें से एक जमात ऐसी भी है जो अभी दीन इस्लाम के ऊपर कायम है। यतलूना आयतिल्लाहि, जो तिलावत करती है अल्लाह की आयात की। आना अल्लैली व हुम यसजुदून, रात के वक्त और वो अल्लाह के आगे सरबसुजूद रहती है वो जमात। युमिनूना बिल्लाहि, वो ईमान रखते हैं अल्लाह पर। वल यौमिल आखिर, और यौम आखरत यानी क़यामत के दिन पर। व यअमरूना बिल मारूफ़ी, और वो हुक्म देते हैं नेक कामों का। व यनहौना अनिल मुनकारी, और रोकते हैं, मना करते हैं बुरे कामों से। व युसारिऊना फिल खैरात, और ये लोग जो अहले किताब की एक जमात है, ये नेकियों की तरफ दौड़ पड़ते हैं। व उलाइका मिनस्सालिहीन, यही लोग हैं जो नेकीकारों में से हैं। वमा यफ़अलू मिन खैरिन, ये जो भी करेंगे कोई भलाई, कोई नेकी,
فلن یک فاروہ پس اس کی نہ قدری نہیں کی جائے گی۔ واللہ علیم بالمتقین، اللہ جانتا ہے ایسے پرہیزگاروں کو۔ ان الذین کافروا، اس کے برعکس وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، لن تغنی عنہم، ہرگز نہیں کام آئے گا ان کے، اموالہم، نہ ان کے مال، ولا اولادہم، اور نہ ہی ان کی اولادیں، من اللہ کے آگے شیئن، کچھ بھی، یعنی ان کو مال اور اولاد پر تکبر ہے، اللہ کے آگے یہ ان کے کچھ بھی کام نہیں آ سکیں گی۔ وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ، یہی لوگ جہنمی ہیں، ہم فیہا خالدون، اور ہمیشہ اس جہنم میں رہیں گے۔ مَثَلُ مَا يُنْفِقُونَ، مثال ان لوگوں کی جو خرچ کرتے ہیں، فی هذه الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں، کمثل ریح، ان کی مثال اس ہوا کی طرح ہے، فیہا سر، جس میں سخت پالا ہو، اصابت ہرسا، جو پڑے کھیتی پر، قوم، ایسی قوم کی، ظالموا انفسہم، جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، فاہلکتہ، پھر اس کو ہلاک کر ڈالے، وما ظلمہم اللہ، ان پر اللہ نے ظلم نہیں کیا، ولیکن انفسہم یظلمون، اور لیکن خود ہی انہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا۔ یعنی ان کی مثال، ان کی جو بھی نیکیاں ہوں گی، لیکن انہوں نے کیا کیا؟ اسلام قبول نہیں کیا، یہ منکر ہی رہے۔ اللہ فرماتے ہیں ان کی کوئی بھی نیکی جو انہوں نے کی ہوگی وہ قبول نہیں ہوگی۔ ایسے ہے اس کی مثال جیسے زمین کے اندر بیج بو دیا جائے، لیکن بیج بوتے ہی اس کے اوپر پالا یعنی سردی آ پڑے، اور پھر وہ اس کو وہیں سکھا دے، وہیں اس کی یعنی جڑ ہی ختم کر دے۔ اللہ فرماتے ہیں ان کی بھی اس طرح، یعنی وہ ساری نیکیاں، سارا خرچ کیا ہوا مال ان کا ضائع ہو جائے گا۔ ان کے اوپر اللہ نے ظلم نہیں کیا، انہوں نے خود ہی اپنی جانوں پر ظلم کیا، کیونکہ انہوں نے وقت کے رسول کو پر ایمان نہیں لائے اور ان کی تعظیم اور توقیر اور مدد نہیں کی۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والے لوگو، اب اللہ تعالیٰ امت محمدیہ سے یعنی صحابہ کی جماعت سے مخاطب ہیں، اے ایمان والے لوگو، لَتَتَّخِذُوا بِطَانَاتٍ مِّن دُونِکُم، تم مت بناؤ، بطانات رازدار، من دونکم، اپنوں کے سوا، تم اپنے مسلمانوں کے سوا کسی کو، یعنی یہ اب اکٹھے تھے، جیسے معاشرہ ہوتا ہے، سوسائٹی ہوتی ہے، سارے اکٹھے تھے، عیسائی، یہودی، مسلمان، سب، لیکن اب اللہ تزکیہ نفس کر رہا ہے، کیونکہ جب آخری مرحلہ آتا ہے تو اس وقت اللہ تعالیٰ الگ کر دیتے ہیں ماننے والوں کو اور نہ ماننے والوں کو۔ اب اس میں مسلم اور منکر الگ ہو رہے ہیں، جس طرح اللہ فرماتے ہیں قیامت والے دن اللہ فرمائے گا وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، آج کے دن تم الگ ہو جاؤ اے مجرمو، کیونکہ اب تک جمع تھے، اکٹھے تھے، لیکن اب تزکیہ نفس ہو رہا ہے، تو اللہ فرما رہے ہیں کہ اب ان کو اپنی دوستی یا اس وقت کے جو تھے، اس وقت کے معاشرے میں جو موجود تھے، اللہ فرما رہے ہیں مسلمانوں کی جماعت سے کہ اب ان کو اپنا رازدار نہ بناؤ، من دونکم، اپنوں کے سوا، لا یلونکم خبالا، یہ نہیں کمی کثر کریں گے تمہارے اندر خرابی پیدا کرنے کی، ودو ما انتم، یہ تو دل سے چاہتے ہیں کہ کاش تم مشکل میں پڑ جاؤ، قد بادت البغضاء، یقیناً ظاہر ہو چکا ہے ان کا بغض، من افواہم، ان کے منہوں سے، وما تخفی صدورہم، اور جو چھپا ہوا ہے ان کے سینوں میں، اکبر، وہ اس سے بھی بڑا ہے، یعنی ان کی مخالفت، ان کی دشمنی جو سینوں میں چھپائے ہوئے ہیں وہ اس سے بھی بڑی ہے۔ قد، یقیناً، بینا لکم الآیات، یقیناً ہم نے نشانیاں واضح کر دی ہیں، لکم، تمہارے لیے، ان کنتم تعقلون، اگر تم عقل رکھتے ہو تو ان کی پہچان کرو۔ ہاں انتم اولائی تحبونہم، مومنو، تم تو وہ لوگ ہو جو ان سے محبت کرتے ہو، جو اس وقت کے تھے، ولا یحبونکم، اور وہ یہ لوگ تم سے محبت نہیں کرتے، وتؤمنون بالکتاب کلہ، اور تم تمام کتابوں پر ایمان رکھتے ہو، یعنی ان کی دشمنی کی کوئی وجہ تو نہیں بنتی، تم تو تمام کتابوں پر یعنی ان کی کتابوں پر بھی ایمان رکھتے ہو۔ وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا، یہ جب تم سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، یعنی ہم نے مان لیا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ یہ اللہ کا رسول تو آپ وسلم کو مانتے ہیں لیکن خود قبول نہیں کرتے، اپنا رسول آپ وسلم کو نہیں مانتے۔ وَإِذَا لَقُوكُمْ، اور یہ یہود و نصارہ جب ملتے ہیں تم سے، قالوا، تو کہتے ہیں آمنا، کہ ہم ایمان لائے، وَإِذَا خَلَوْا،
اور جب یہ خلوت میں ہوتے ہیں، اکیلے ہوتے ہیں، ازو علیکم الانامیلا، تو یہ اپنی انگلیاں چباتے ہیں تمہارے خلاف، من الغیظ، غصے سے، تو یہ غصے سے اپنی انگلیاں چباتے ہیں تمہارے خلاف۔ کل موتو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دو کہ مر جاؤ، بغیظکم، تم اپنے غصے سے، ان اللہ علیم بذات الصدور، بے شک اللہ سینوں کے بھید جانتا ہے۔ ان تمسسکم حسناتن، اگر تمہیں پہنچتی ہے کوئی کامیابی، کوئی اچھائی، تسوہم، تو انہیں برا لگتا ہے۔ وَإِن تُصِبْكُمْ سَیِّئَاتٌ، اور اگر تمہیں پہنچتی ہے کوئی تکلیف، کوئی پریشانی، یفرحوا بہا، تو یہ خوش ہو جاتے ہیں۔ وَإِن تَصْبِرُوا، اور اگر تم صبر کرو، وَتَتَّقُوا، اور تقوی اختیار کرو، لا یضرکم کیدہم شیئا، تو ان کی کوئی تدبیر، ان کی کوئی چالیں تمہارا کچھ بھی نقصان نہیں کر سکتی۔ ان اللہ بما یعملون محیط، کیونکہ اللہ جو یہ عمل کرتے ہیں اسے گھیرے میں لیے ہوئے ہے، یعنی آپ کے ساتھ اللہ ہے۔ جو یہ چالیں چلتے ہیں، جو یہ منصوبے بناتے ہیں، تو اللہ نے بھی انہیں گھیرے میں لیے ہوئے ہے، یعنی کہ یہ تمہارے اتنے دشمن بن چکے ہیں، اگر تمہیں کوئی اچھائی ملتی ہے تو ان کو برا لگتا ہے، یعنی اگر تم صبر کرو اور حدود کے پابند رہو گے تو ان کے تمام اعمال اللہ کی گرفت میں ہیں۔ صدق اللہ العظیم۔ تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، آمین یا رب العالمین۔